www.attableeg.com, the reviver of Iman. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله ولا من عظيم وصدق رسوله النبي وعلى ذلك من الشاهد والشاكر ورسوله الله تعالى انتظار بزرگان محترم، اس عالم میں ایک وہ محنت ہے جس کو انسانوں نے اختیار کر رکھا ہے، وہ انسانوں کی محنتوں کا اپنا انتخاب، انسانوں کا اپنا تجویز کردہ میدان، اپنی کوششوں اور اپنی محنتوں اور اپنے سوچ وچار کے نتیجے میں اپنے لیے پیدا کردہ راہ، تو ایک وہ نظام ہے جو انسانوں کا اپنا دماغی اور ان کا اپنا سوچ اور ان کا اپنا انداز اور ان کی اپنی کوشش جد و جہد ایک نظام کائنات میں یہ ہے. دوسرا نظام خدائی نظام، رب العالمین کی مشیت، رب العالمین کے رضا اور اس کی مرضی سے جس کا تعلق ہے. اللہ جل شانہ نے اس عالم میں انسانوں کو اختیارات دیے ہیں، جنوں کو اختیارات دیے ہیں، انسانوں کو اختیارات دیے ہیں، اور ان اختیارات کے بعد خیر و شر کی دونوں راہیں ان کے سامنے کھول دی. اختیار اس شان کا ہے کہ ایک حد تک انسان کوشش کر کے ایک چیز کر سکتا ہے. انسان اس عالم میں مجبور محض نہیں بنایا گیا، اور اس عالم میں انسان مختار مطلق بھی نہیں. اگر مجبور محض ہوتا انسان تو اس کو احکام شرعیہ کا پابند نہ کیا جاتا. ایک آدمی ہے جس کا ہاتھ سن اور شل ہے، جس کی آنکھیں بیکار، جس کے ہاتھ پیر بیکار، جس کے بدن کا سارا نظام بیکار، نہ حرکت کر سکتا ہے نہ اس میں کوئی حس موجود ہے، ظاہر وہ کن اعمال کو انجام دے گا؟ آپ کسی آقا کے غلام کے باب میں یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آقا اسی غلام کو کسی کام کا حکم دے گا جس کام کو نبھا سکتا ہو، جس کام کو وہ اپنا سکتا ہو، جس کام کو وہ کر سکتا ہو اور اس کے بس کی بات ہو؟ اور اگر ایسی کوئی صورت ہے جس میں اس غلام کے بس کی بات نہیں، اس کے اختیار کی بات نہیں ہے، تو عقلمند آقا، سمجھدار آقا، منصف اور عادل قسم کا آقا اور مالک اس غلام کو اس کام کو حکم نہیں دے گا. آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی سنجیدہ صاحب شعور مالک نے اپنے غلام سے کہا کہ سامنے جب پہاڑ ہے تو اکھاڑ کر پھینک دو. آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کسی آقا نے اپنے خادم سے بات کہی ہو کہ سمندروں کو جو ہے ختم کر دو، خشک کر دو، جلا دو. آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی آقا نے اپنے غلام سے بات کہی ہو کہ آسمانوں کی چھتوں کو کھول دو. آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی آقا نے اپنے غلام سے بات کہی ہو کہ زمینوں کو پھاڑ کر اس کے بجائے کسی نئی زمین کو لے آؤ. جس کام کی صلاحیت ہو، جس کام کی لیاقت اور جس کام کی قابلیت اور جس کام کی قوت انسان میں نہیں ہوتی، اس کام کا اسے مکلف نہیں کیا جاتا، اس کام کا اسے پابند نہیں کیا جاتا، وہ کام اس پر لاگو اور عائد نہیں کیا جاتا. ایک موٹی سی بات، جب ایک زندہ حقیقت ہے تو اللہ رب العزت نے انسانوں کو احکام شرعیہ کا پابند بنایا ہے، انہیں اختیار دیا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے اختیار کی بات نہیں، ہمارے اپنے بس کی بات نہیں، ہماری اپنی حیثیت سے متعلق کوئی چیز نہیں، ہم مجبور محض ہیں، ایسے انسانوں کو ہم یہ بتائیں گے کہ تمہاری قدرت کو، تمہاری طاقت کو، تمہاری حیثیت کو کتا بھی تسلیم کرتا ہے. اور وہ کہتے ہیں اگر آپ لکڑی پھینک کر ماریں یا ڈنڈا پہ یہ پتھر پھینک کر ماریں کسی کتے کو، تو وہ کتا غضب کی حالت میں اور ناراضگی اور جوش کی حالت میں ادھر لپکے، اس کا امکان ہے.
ادھر بڑے اس کا امکان ہے, ہو سکتا ہے غضب میں منہ مارے اس کا امکان ہے, مگر یہ کہ وہ اس بات کو سمجھے گا نہیں, لیکن وہ جانتا ہے کہ اس پتھر کا اپنا کوئی قصور نہیں, اس لکڑی اور لاٹھی اور بلم کا اپنا قصور نہیں, قصور پھینکنے والے کا. ایک جانور بھی حقیقت کو سمجھتا ہے, ممکن انسان اپنے کو بے بس سمجھے اور یہ کہہ دے کہ ہمارے بس کی کوئی بات نہیں ہے اور اپنے آپ کو معذور قرار دے دے شرعی احکام کے بعد میں, جیسے آج کی دنیا میں لوگ کر رہے ہیں, مگر ہم ایسے انسانوں سے کہیں گے کہ تمہارے عقل و خرد اور تمہارا شعور اور تمہارا فہم اس بات کو کبھی بھی تسلیم نہیں کر سکتا اگر انصاف سے کام لو اور عقل سے کام لو کہ تمہیں اختیار نہیں ہے. ایک جانور بھی آپ کے اختیار کو تسلیم کرے گا اور وہ مانتا ہے کہ انسان میں اختیار ہے, مگر اس عالم میں دیکھا گیا کہ ہزاروں کام انسان کرنا چاہتا ہے اس کے اختیار سے باہر ہوتے ہیں, بہت سے ارادے وہ کرتا ہے ارادے ٹوٹتے ہیں. حضرت علی کرم اللہ عزوجل کا ارشاد فرمایا کہ عرف تو ربی کے فصل عزائم, میں نے ارادوں کے ٹوٹنے سے رب العالمین کو پہچانا. معلوم ہوا کہ مومن کا ارادہ اور مومن کا عزم بہت بڑی قوت ہے, بہت بڑی طاقت ہے. اسی لیے پہاڑوں کے ٹوٹنے سے اور کسی اور شہر کے ٹوٹنے گرنے سے اور کسی اور شہر کے خلق پذیر ہونے سے اور کسی اور شہر کے منتشر اس کے شرازے کے منتشر ہونے سے, حضرت علی نہیں فرما رہے ہیں کہ میں نے پہچانا ان فلاں فلاں چیزوں کے ہونے سے, یہ فرما رہے ہیں کہ میں نے خدا کو پہچانا اپنے ارادے کے ٹوٹنے سے. اور ہزاروں دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کام کرنا چاہتا نہیں کر پاتا, یہ وہ پہلو جس سے واضح ہوتا ہے کہ انسان مجبور بھی ہے ایک اعتبار سے اور مختار بھی ایک اعتبار سے, اور جبر و اختیار کے درمیان اسے رکھا گیا ہے. اگر وہ مجبور محض ہوتا تو شرعی احکام کا پابند نہیں کیا جاتا, اور اگر وہ مختار مطلق ہوتا تو بندگی اس کے سر لازم نہیں کی جاتی. اسی لیے حضرت علی کرم اللہ عزوجل سے شخص نے آ کر کہا کہ بتائیے کہ حضرت مسئلہ قدر اور مسئلہ تقدیر ہماری سمجھ میں نہیں آتا, اس رات کو آپ کچھ واضح کیجیے, اس باب میں آج کچھ آپ کچھ گفتگو فرمائیے, اس سلسلے میں آپ کچھ کلام فرمائیے. فرمایا کہ سر مختوم لا تفتش ہو, یہ راز سربستہ ہے, ایک بند اور غیر واضح قسم کا ایک راز ہے, اس کو کھولنے کی ضرورت نہیں, تفتیش کرنے کی ضرورت نہیں, انسانی علمی احاطے سے بالا تر اور اس سے اعلیٰ تر ایک راز ہے. اس نے کہا حضرت کچھ تو کہیے. فرمایا کہ بحر العمیق لا تلج ہو, ایک ایسا گہرا دریا ہے جس میں داخل ہونے کی کوشش مت کرو. اس نے کہا حضرت کچھ تو کہیے. فرمایا کہ لیل مظلم لا تدخلو, ایک تاریک رات ہے جس میں قدم ڈالنے کی ضرورت نہیں. اس نے کہا کچھ تو کہیے. حضرت علی کرم اللہ عزوجل نے ارشاد فرمایا کہ اپنا ایک قدم اٹھاؤ. اس نے اٹھایا, کہا دوسرا اٹھاؤ. اس نے کہا گر پڑوں گا. کہ بس جتنا اٹھایا اتنی قدرت ہے اور جتنا نہ اٹھا سکا اتنا عجز ہے. انسان عادل بھی ہے اور انسان قادر بھی ہے. اس کی عجز اور اس کی قدرت کی کیفیت, اس کے عجز اور قدرت کی کیفیت بین بین رکھی گئی ہے. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ انسان اس عالم میں دو قسم کی صلاحیتوں سے نوازا گیا ہے. اللہ نے اسے عاجز بھی بنایا اور ایک حد تک قدرت بھی دی. اگر یہ عاجز محض ہوتا اور مجبور محض ہوتا اور بے قص ہوتا اور کچھ نہ کر سکتا تو تعالی شانو اسے یہ نہ فرماتے کہ تم یہ کرو اور یہ کرو اور یہ کرو اور وہ کرو اور وہ نہ کرو. یہ کرنے نہ کرنے کے احکام انسانیت کے لیے جو لازم کیے گئے یہ پتہ دیتے ہیں کہ انسان بہت کچھ کر سکتا ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ بندہ ہے اور بندہ بند ہے. بند ہونا تو بندے میں خود چھپا ہوا ہے, یہ پابند ہے. اس پر خدائی قدرتیں اور اس کی قہرمانیاں اور اس کی جلالت شان اور عظمتیں اور اس کے قہر کے آثار اس پر ظاہری مقہور ہے اور مغلوب ہے. یہ جو چاہے کر لے, اگر ایسا ہوتا تو کائنات کا نظام انسان کی مشیت پہ چلتا. بڑودا میں ایک مرتبہ میرا قیام رہا تقریباً دو ایک مہینے, عدالت کے سلسلے میں بیمار تھا. ایک صاحب علی گڑھ کے قریب کے رہنے والے آئے, انہوں نے کہا کہ میں نے تین عالموں سے ایک مسئلہ پوچھا, آج تک مجھے سر صدر نہیں ہوا. ان کا کیا مسئلہ پوچھا آپ نے جس پر آپ کو شرع صدر نہیں ہوا؟ کہنے لگے میں نے یہ پوچھا ان لوگوں سے. فرمانے لگے کہ میں نے دریافت کیا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی زنا کرتا ہے, حمل قرار پاتا ہے, بچہ ہوتا ہے, ایک آدمی چوری کرتا ہے, ہاتھ اس کا اس مال پر پڑتا ہے جس کا لینا جائز نہیں, لاتا ہے, استعمال کرتا ہے, اپنی گزر بسر ہوتی ہے. جب اللہ جل شانہ ان کاموں سے راضی نہیں ہے تو زانی کا زنا وجود میں آتا کیوں ہے اور چوری وجود میں کیوں آتی؟ اس مسئلے میں مجھے شفا نہیں ہے اور اس مسئلے میں مجھے شرع صدر نہیں ہے اور اس میں مجھے انبساط نہیں ہے. میں نے کہا آپ کا سوال بہت ہلکا پھلکا ہے, بہت سہل, اور ہم اس سے آگے کی بات کرتے ہیں. چوری کرنا معصیت ہے, گناہ ہے, کفر نہیں, شرک نہیں. انسان کا زنا کرنا معصیت ہے, گناہ ہے,
کفر شرک سے کم درجے کا. ہاں ہم یہ کہیں گے کہ ایک کافر کفر کرتا ہے اور ایک مشرک شرک کرتا ہے, غیروں کی پوجا پاٹھ اور غیروں کی پرستش اور غیروں کے آگے اپنی زبین اعلیٰ کو اور دیشرف کو رکھتا ہے اور جھکاتا ہے. ایسے شخص کے بعد میں اگر آپ یہ سوال کریں کہ مولا ان چیزوں سے راضی نہیں, پھر اس کا وجود کیسے؟ میں نے کہا دیکھیے ایک بنیادی بات سمجھ لیں, اور وہ بنیادی بات یہ ہے کہ ایک ہے اللہ جل شانہ کی مشیت اور ایک ہے تعالی شانہ کی رضا. مشیت جو ہے اس کا ترجمہ بظاہر ہم یوں کہیں کہ خدا نے چاہا, مگر چاہنے کے لیے رضا ضروری نہیں ہے. ایک وہ چاہت ہے خدا کی, وہ چاہت جس سے خدا خوش ہوتے ہیں, اور ایک وہ خدا کی چاہت ہے جو آزمائش کے طور پر. چنانچہ میں نے ان سے کہا کہ دیکھو اس عالم میں ایک پتہ نہیں ہل سکتا اور ایک ذرہ اپنے مقام سے نہیں ہٹ سکتا اور ذرہ برابر تغیر و انقلاب اس عالم میں رونما نہیں ہو سکتا تا وقتے کہ حق تعالی شانہ کی مشیت و حکم نہ ہو. مگر جن چیزوں کے ساتھ خدا کی مشیت لگتی ہو اور جن چیزوں کے ساتھ خدا کا حکم لگ جاتا ہو, ان تمام چیزوں کے ساتھ خدا کی رضامندی بھی لگتی ہو, ناممکن ہے. اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک بات سمجھیے, میں ایک چیز بیان کرنا چاہتا ہوں, اس کی تمہید ہے, ورنہ آپ یہ کہیں گے کہ اجتماع میں خدا نے کیا بات چھیڑ دی اور وہ دعا کر کے بیٹھا تھا, میرے تصور میں بھی نہیں تھا کہ مضمون چھڑے گا. راستے میں اپنے ساتھیوں سے پوچھ رہا تھا کہ کیا بات کہیں, انہوں نے بھی یہ کہا کہ آپ اللہ کا نام لے کے شروع کر دیجیے, کیونکہ مضمون کے انتخاب میں مجھے بڑی تشویش ہوتی ہے. یہ تو نہیں کہتا میں کہ مضامین کی بہت کثرت ہے, باقی یہ جو فضل ہوتا ہے تو وہ بعد میں ایک سلسلہ ہو جاتا ہے قائم, باقی آتا جاتا کچھ ہے نہیں. وہ بلوا دیں اس کی عنایت ہے, وہ روک دیں اس کا حکم ہے, بندے کی اپنی کوئی حیثیت نہیں. ہم اپنے طور پر اگر یہ سوچیں تو یہ ہماری بہت بڑی نادانی ہوگی. ہماری زبان اس کے اختیار میں اور ہمارا سینہ اس کے اختیار میں اور ہمارا دماغ اس کے اختیار میں, جیسی طلب لے کر لوگ بیٹھیں گے اسی اعتبار سے آمد ہوگی. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ الحمدللہ مجمع میں سکون ہے. گزشتہ جمعے کو میرا بیان ہوا, مجمع چونچوں کا مربع تھا, شور, کوئی کہیں ساتھ تشریف فرما ہے, کوئی لمبی ٹانگ کیے بیٹھے ہیں, کوئی خزر خزر کر رہے ہیں, اس سے جو ہے دماغی توازن ٹھیک نہیں رہتا. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ وہ علم ہے جو 50,000 سال کی مسافت سے آیا ہوا ہے, اس کی عظمتوں کا تقاضا تھا, اور ہمارے ائمہ نے اس کا لحاظ کیا کہ سلاطین نے یہ بات چاہی کہ ان کی خصوصیات کو ملحوظ رکھا جائے, انہوں نے کہا کہ نہیں ہو سکتا. یہ وہ علم ہے کہ جس کی عظمت شان و جلالت شان کے سامنے بڑے بڑے سلاطین کی گردنیں جھکی ہیں, اور اس کی شوکت اور اس کی عظمت کو انہوں نے تسلیم کیا ہے اور اہل علم نے اسے تسلیم کروایا ہے. اس لیے علم کی مجلس اور دین کی مجلس اور ذکر کی مجلس اور قرآن حدیث کی مجلس اور دعوت تبلیغ کی مجلس, یہ ساری مجالس محافل کا اقتضا یہ ہے کہ اس کی عظمت کو محفوظ رکھا جائے, اس کا لحاظ کیا جائے, اس کا خیال رکھا جائے. یہ نہیں کہ آدمی جس طرح سے چاہ اناپ شناپ بیٹھ گیا, جس طرح چاہ اس نے جو ہے غفلت کے ساتھ سن لیا, یہ ایک قسم کا تمسخر ہے. اور ہم جیسے لوگوں کی طبیعتیں جو سر پھرے ہیں وہ اس کو بالکل نہیں برداشت کر سکتے, بالکل نہیں, ایک لمحے کے لیے بھی نہیں. آپ برا لگے, 1000 دفعہ برا لگے, آپ اپنے گھر کے بادشاہ, ہم اپنے گھر کے بادشاہ. بہرحال کہنے کا منشا یہ ہے کہ یہ میں نے ان سے ایک بات کی, ایک مشیت ہے اور ایک ہے اللہ کی رضا, دو الگ الگ چیزیں ہیں. اس عالم میں حق تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا, پہلے اختیار کو آپ سمجھ لیں. مثلا مثال کے طور پہ ایک آقا کا غلام ہو, اس غلام کے اختیار کا مطلب یہ کہ وہ کم از کم دو کام کر سکتا ہو, ایک میں منحصر کر دیں اور ایک ہی شے کو فکس متعین کر دیں, اور دوسرا اس سے نہ ہو سکتا ہو تو اضطرار مجبوری کہلائے. جیسے مثال کے طور پر ایک آقا نے اپنے غلام کو بازار بھیجا اور یہ کہا کہ جا کر گوشت لاؤ یا سبزی لاؤ تمہیں اختیار ہے, آلو لاؤ یا ٹماٹر لاؤ تمہیں اختیار ہے, چاول لاؤ یا دال لاؤ تمہیں اختیار ہے. مگر اگر آقا نے یہ بات کہہ دی کہ بازار جا کر چاول ہی لانا, دال کسی اور شے کی اجازت نہیں ہے, گوشت ہی خریدنا سبزی کی اجازت نہیں ہے, پھل ہی خریدنا کسی اور شے کے لیے تمہیں مجاز اور اجازت نہیں ہے, تو وہ شخص اس ایک حکم میں بندھا ہے اور اس ایک حکم کے اندر مستر ہے, اسے اب اختیار نہیں کہ وہ قدم اٹھائے. اور اختیار کی تعریف ہے کہ کم از کم دو پہلو اس کے سامنے. جب آپ اس حقیقت کو سمجھ گئے مثال سے, تو میں نے ان سے کہا کہ اس عالم میں اگر صرف خیر ہی کی شکل ہوتی اور شر کو انسان نہ کر سکتا ہوتا, شر وجود میں انسان نہ لا سکتا ہوتا مشیت الہی کی وجہ سے, تو پھر ایسی صورت میں انسان کا کار خیر کو انجام دینا یہ اضطرار کے ساتھ ہوتا ہے, اختیار کے ساتھ نہیں ہے. اور میں نے کہا سنیے, اگر فجر کی نماز کے وقت لوگوں کو ان کے بستروں میں بچھو کاٹتے ہوتے اور ان کے کپڑوں میں اور لنگیوں میں سانپ گھس گیا ہوتا,
تو کیا انسان نماز چھوڑ سکتا تھا؟ بتائیے بھائی، کہیے آپ لوگ نماز چھوڑتا ہو؟ غیب سے بچھو آ جاتے بستر میں خدا نہ خواستہ، اور آنے کے بعد 14 سبق روشن کرتے تو نماز چھوٹتی، تہجد بھی مشکل ہو جاتی. اب ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ ایسی حالت میں اگر نماز وہ پڑھ رہا ہے کہ جب بچھو اس کے بستر پر آ رہے ہیں، یہ نماز کا پڑھنا اختیار سے ہے یا مجبوراً ہے؟ بتلائیے. بہت موٹی سی بات ہے، ایزی بات ہے، اس میں کوئی ایزا نہیں، صاف سی بات ہے. ٹھیک اسی طریقے سے چور چوری کے لیے ہاتھ بڑھاتا اور ہاتھ اکڑ جاتا، زانی زنا کے لیے بیٹھتا اور اس میں ہاتھ اکڑ جاتا، کوئی اور جرم کے لیے قدم اٹھاتا اور پیر وہیں جکڑ جاتے. تو یہ اکڑنا اور یہ سکڑنا اور یہ جکڑنا جتنی چیزیں ہیں، اس کام کو اب وہ چھوڑتا تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ کام اختیار سے چھوڑتا ہے انسان یا مجبوراً چھوڑتا ہے اس موقع؟ ایک آدمی کسی ناجائز چہرے کی طرف نظر اٹھاتا اور بینائی رخصت ہو جاتی، آنکھوں میں آگ اور تیزاب کی کیفیت پیدا ہو جاتی، ایسی صورت میں بدنگاہی سے بچنا اختیاراً ہوتا یا مجبوراً ہوتا؟ اچھا، جب آپ اس حقیقت کو سمجھ گئے کہ کسی کام کے کرنے میں اختیار کا مطلب یہ کہ دوسرا پہلو بھی آ گیا، اب سوال یہ ہے کہ وہ جو دوسرا شر کا پہلو ہے، اگر خدا کا امر جو مشیت کے معنی میں ہے، رضا کے معنی میں نہیں ہے، خدا کا امر جو ہو جائے اس معنی میں، خوشنودی کے معنی میں نہیں ہے، اگر شر کے ساتھ نہ لگتا تو کائنات میں شر کا وجود نہ ہوتا، بالکل نہیں ہوتا. اور جب کائنات میں شر کا وجود نہ ہوتا تو خیر محض، اور جب خیر محض ہوتی، خیر ہی کی شکلیں ہوتی، تقوی ہی کی صورت ہوتی، نیکی ہی کی شکل ہوتی، شر کا وجود ہی نہ ہوتا، تو ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ ایسی صورت میں شر سے بچنا یہ اختیاری ہے یا اضطرار ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اختیاری نہیں، اضطراری اور مجبوراً مجبوری حالت ہے، اور آزمائش کی غرض سے، ظاہر کہ اللہ تعالیٰ نے پھر شر آزمائش کی غرض سے اللہ جل شانہ کی طرف سے یہ امر ہے کہ شر وجود میں آئے، یہ امر رضا والا نہیں ہے. اور دلیل اس پر یہ ہے کہ تمام وہ کام جن سے خدا ناراض ہوتے ہیں ان سے بچنے کا حکم دیا ہے، خدا پاک کا وہ حکم جو بچنے سے متعلق ہے اور نہ کرنے سے متعلق ہے، یہ پتہ دیتا ہے کہ ان کاموں سے خدا خوش نہیں ہوتے ہیں. اور خدا پاک کی مشیت جس سے اس کام کا وجود ہوتا ہے، یہ اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ اختیار کے ساتھ آدمی بچے. اگر خدا کا حکم نہ ہوتا کہ چوری وجود میں نہ آئے، زنا وجود میں نہ آئے، شرک وجود میں نہ آئے، اور کفر وجود میں نہ آئے، تو کافر کفر سے بچتا مجبور ہو کر، مشرک شرک سے بچتا مجبور ہو کر، زانی زنا سے بچتا مجبور ہو کر، چور چوری سے بچتا مجبور ہو کر، بے نمازی نماز چھوڑنے سے بچ کر نماز اختیار کرتا مجبور ہو کر، اور خدا یہ چاہتے ہیں کہ یہ اپنے اختیار سے کرے. اس لیے ادھر کا پہلو خدا کے امر کے ساتھ لگا ہے، خدا کا امر اس پہلو کے ساتھ لگا ہے، اور دوسری شک بھی وجود میں آئے گی، مگر وہ آزمائش کے لیے، کیونکہ خدا کی مشیت نہ ہوتی تو وہ وجود میں نہیں آتی، اور جب وجود میں نہیں آتی تو ایک پہلو رہتا، اور جب ایک ہی پہلو رہتا تو اختیار نہیں ہوتا، اضطرار ہو جاتا ہے. اللہ یہ چاہتے ہیں اور بندوں سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ نماز چھوڑ سکتے ہوں پھر شوق اور رغبت کے ساتھ نماز پڑھیں. خدا یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بدنگاہی کر سکتا ہے میرا بندہ، میرے خوف کو ملحوظ رکھ کے اور امر کو ملحوظ رکھ کے پھر بدنگاہی سے بچے. یہ کمال کی بات ہے. حضرت اقدس سامی رحمۃ اللہ علیہ کے آدمی نے کہا کہ حضرت وسوسے بہت آتے ہیں، پر میں دیوار کو کبھی وسوسہ نہیں آیا. ایک شخص نے کہا کہ حضرت فلاں صاحب جو ہے وہ بدنگاہی نہیں کی کبھی انہوں نے، یہ بدنگاہی کا جذبہ ابھرتا ہے. فرمایا کہ بدنگاہی کا جذبہ ابھرے اس کے بعد بچے، یہی کمال ہے. کوئی اندھا اگر یہ کہہ دے کہ میں بدنگاہی نہیں کرتا تو آپ کیا کہیں گے؟ کوئی وہ شخص، کوئی ایسا شخص کہ بالکل ہڑتال ہو، فرصت ہو چکی ہے، اور وہ کہے کہ میں بدکاری سے نہیں بچتا، تو آپ کہیں گے صاحب ہڑتال ہو چکی ہے، آپ کیا کریں گے؟ یہ ہڑتال ہے نہ جانچ پڑتال ہے، کوئی سوال ہی نہیں ہے. تو انسان اس کام کو کر کیسے سکے گا؟ مجھے ایک صاحب تھے، وہ تقوی کا مفہوم نہیں سمجھے. میں نے پچھلے سمر میں واقعہ سنایا تھا، تقوی کا مفہوم نہیں سمجھے. استاد نے طالب علموں کو سمجھایا کہ تقوی کی حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے اختیار سے، اور انسان ان حالات میں جس میں مبتلا ہو سکتا پھر بچ جائے، یہ کمال کی بات ہے. مجھے سمجھ بھی نہیں آتا تھا خاص صاحب سے. چنانچہ ہوا یہ کہ ایک شخص نے کہا ہم تمہیں سمجھائیں. رونے والے تھے، ان پڑھ تھے، ہر قسم کے لوگ ہر طبقے میں ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو بڑی صلاحیت سے نوازا ہے ماشاء اللہ، اور اس نے جو دعا مرضی کا ثبوت پیش کیا ہے پچھلے زمانے میں، وہ اپنی مثال آپ. تو شخص نے سمجھایا کہ اس کو خان صاحب اس طرح سمجھیے کہ کمرہ ہے بالکل تنہا، ہاؤس روم، اس میں کوئی موجود نہیں، رات کا وقت ہے، تنہائیاں موجود ہیں، اڑوس پڑوس میں کوئی بھی نہیں، سناٹے کا عالم،
بھوک عالم ہے بالکل, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک آدمی جو ہے وہ ہو کے عالم میں بھوکا ہے, یعنی جذبات نفس ہے, طبیعت میں شہوت ہے, اعلی خاص میں انتشار ہے, اندرون میں خلفشار ہے, یہ سارا انتشار اور یہ سارا خلفشار اور شباب کی یہ سارے ابھار کی کیفیتیں ہیں, اور سامنے ایسی حسینہ موجود ہے جس کی زلف گراہگیر اس کو اسیر کیے ہوئے ہیں اور جس کو چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے اس کے ساتھ ملوث ہو, اور اس کے بعد پھر پوچھا کہ اس حسینہ جمیلہ کی طرف سے طلب ہے اور اس کے لیے پورا موقع اور چانس ہے کہ مبتلا ہو جائے, اور پھر وہ زنا سے بچتا ہے, بدکاری سے بچتا ہے, تقویٰ ہے. انہوں نے کہا اچھا ہماری سمجھ میں آ گیا کہ جو نامرد ہے وہ مسلم, جو نامرد ہے اللہ کے بندے مارے گھٹنا پھوٹے سر, یہ مطلب نہیں ہے, مطلب یہ کہ ساری طاقتیں موجود ہیں, وہ زنا کر سکتا ہے, وہ خواہش پوری کر سکتا ہے, جانب مخالف کے 14 سبق روشن کر سکتا ہے, اس کے بعد پھر وہ اپنے کو بچائے ہوئے روکے ہوئے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر دنیا نہیں دیکھتی ہے تو وہ ذات دیکھ رہی ہے جس کا علم دن و رات دونوں پر محیط ہے, جلوت و خلوت پہ محیط ہے, ظاہر و باطن پہ محیط ہے, اندرون و بیرون پہ جس کا علم محیط ہے, اس ذات کا علم اس وقت بھی جو ہے میرے سامنے ہے, استحضار رہے کہ وہ دیکھ رہی ہے, وہ جانتی ہے, الا یعلم من خلق, اور یہ استحضار الم یعلم بان اللہ یری, کیا اسے علم نہیں کہ اللہ دیکھتے ہیں, یہ استحضار, اور پھر بچے یہ تقوی کی بات. تو میں ذکر کر رہا تھا اس عالم میں انسان کو حق تعالیٰ نے جبر و اختیار کی بین حالت دی درمیان, اگر یہ قادر مطلق بنا دیا جاتا تو پھر خدا کی کیا حالت, یہ قادر مطلق تھا. پنڈت دیانند سرسوتی نے نانوتری سے ایک اشکال کیا, عجیب سا اشکال, کہا کہ آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ آپ کا رب قادر مطلق ہے اور مطلق کے معنی کوئی قید نہیں, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے جیسے پیدا کرنے پہ قادر نہیں, معلوم ہو کہ قادر مقید مطلق نہیں. پلے پڑتی کہ نہیں آپ لوگوں نے, خیر آپ کے پلے کی بھی آ جائے گی, ہو رہا ہے وہ اپنے جیسے خدا کے پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے, جو اپنے جیسے خدا کے پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے تو قادر مقید ہے مطلق نہیں. حضرت نے جواب دیا بڑا حکیمانہ بڑا فلسفیانہ, اور وہ آپ کے لیے درد شریر بھائی سے شاید سمجھ میں آ جائے, مثال سمجھاؤں, حضرت نے ثابت کیا کہ ہر مقید اس کے ضمن میں مطلق پایا جاتا ہے, اور مقید نے مطلق ثابت کر کے قادر مطلق ثابت کیا, اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے, قدموں تلے کی زمین نکل گئی, بغلیں جھانکنے لگا, مخبوط الحواس ہو گیا. حضرت نے فرمایا کہ دیکھیے انگلیاں کتنی ہیں, کہا پانچ, یہ مطلق ہے مقید, کہا ہاتھ کی کل انگلیاں پانچ ہیں بس, یا سارے بدن کی لے لیجیے 20 انگلیاں مطلق, لیکن سمجھانے کے لیے مثال کے طور پہ یہ, اور کہا کہ یہ کتنی انگلیاں, کہا کہ 2 انگلیاں, یہ مطلق ہے یا مقید ہے, کہا کہ مقید ہے. حضرت نے فرمایا کہ بتائیے کہ اس مقید کی زمین کیا ہے, یہ مقید بنا کہاں, یہ مقید بنا کیسے, اگر اس مقید سے مطلق کو ختم کر دے تو مقید کا وجود نہیں, معلوم ہے کہ مطلق ماننا پڑے گا, اور شاید آدھوں کی بھی پڑھ لینی پڑی ہوگی. بھائی یہ پانچ انگلیاں ہیں, ان پانچ انگلیوں میں سے 2 انگلیاں آپ لے لیں تو یہ مقید ہو گئی, فقط 2-3 نہیں, لیکن سوال یہ کہ 2 کی زمین کیا ہے, یہ 2 کی بنیاد کیا ہے, یہ 2 کی اصل کیا ہے, یہ 2 کی ارتھ کیا ہے, وہی مطلق ہے جس پر مقید وجود پذیر ہو رہا ہے. تو حضرت نے خاص انداز سے ثابت کیا اور یہ بتلایا کہ مقید کی بنیاد خود مطلق ہے, ناممکن ہے کہ مطلق کی نفی کر دو پھر مقید ثابت کریں آپ. بہرحال اس کے بعد دلائل قائم کی انہوں نے, تو کہنے کا منشا یہ ہے کہ اللہ جل شانہ قادر مطلق ہے, اگر انسان کو قدرتیں دے دی جاتی دماغ اس کا خراب ہو جاتا, وہ پکڑتے ہیں اس نے عاجز بنایا, اور ایسا عاجز اور ایسا بےکس تاکہ سارا کبر و غرور اس کا ختم ہو جائے. اسی لیے ایک نواب زادے نے ایک شخص سے کہا, ایک بزرگ سے, تم جانتے ہو مجھے میں کون ہوں؟ انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا, فرمایا جانتا ہوں, اولوں کا نطفہ, تمہاری ابتدا نطفہ ہے, اور نطفے کی حقیقت جانتے ہیں, سارے بدن میں پھیلا پڑا اور ایک ایسے مقام سے نکلا ہے اور ایسی پوزیشن کے ساتھ نکلا ہے, قرآن نے اس کو مائع مہین سے تعبیر کیا, بے وقت پانی, قرآن نے اسے مائع دافق سے تعبیر کیا, اچھلتا پانی, وہ فارمولے کا اثر تو ہوتا ہے, اس لیے اس کی ابتدا اگر اچھل کود سے ہے تو یہ خود بھی اچھلتا کودتا ہے دنیا میں, مگر تھوڑی دیر سے کچھ پلے پڑ رہے آپ لوگوں کے, دوا میں جیسے اجزا ہو اور جیسا اس کا فارمولا ہو اسی اعتبار سے اثرات ہوتے ہیں. اگر اچھل کود کی شکل اس پانی میں جس کی ابتدا سے جناب تشریف لائیں, یہ بھی تھوڑے دیر اچھلتا ہے, خوب کودتا ہے یہ بھی,
کیونکہ اس کے فارمولے میں وہ سر خود رکھی ہوئی ہے، مگر یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وہ زیادہ دیر پا نہیں ہے، وہ دوامی نہیں ہے، وہ پرمننٹ نہیں ہے، وہ ایک ہنگامی عارضی چیز بھی وقتی چیز ہے۔ دوبارہ کہنے کا منشا یہ کہ ابتدا نطفہ، انتہا اس کا جیفہ مردار، اور اس کے درمیان وہ بین ذلک تحمیل الخضر پیٹ میں پاخانہ لیے پھرتا ہے۔ صدیق اکبر فرماتے ہیں جو بہت بڑے عارف کامل ہیں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے ہم نوا، ایسے ہمدرد اور غار کے ایسے ساتھی کہ قرآن نے یوسف علیہ السلام کے ساتھیوں کے بعد میں کہا یا صاحب السجن، اے میرے جیل کے ساتھیوں، اور قرآن نے، قرآن کریم نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں کہا کہ یقول صاحب ہی، آپ کی صحبت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منسوب کیا ہے۔ یہاں تک کہ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں ساتویں آسمانوں سے فوق پہنچے اور اوپر پہنچے ہیں، اور اس کے بعد ایک ایسے مقام پہ پہنچے ہیں کہ جس مقام پہ کوئی فرشتہ نظر نہ آتا تھا اور عجیب سا عالم تھا، وہاں دیکھتے ہیں کہ فرشتہ نمودار ہوا۔ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے کی شکل تھی صدیق اکبر کی شکل، گویا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انس کا سامان تھا، تسکین کا سامان تھا۔ جس وقت ہجرت فرمائی ہے تو ہجرت کے موقع پہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اسی لیے خطیب مشرق شاہ طاہ اللہ صاحب بڑی فتح کی بات فرمایا کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ عجیب ہے اور صدیق اکبر کا حضرت علی کا، کہ ہوا یہ کہ جب صدیق اکبر نے اپنے آپ کو پورے طور پر نچھاور کر دیا اور نثار کر دیا دربار رسالت میں، تو جب ہجرت کا موقع آیا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امانت حضرت علی کے پاس رکھی، حضور نے اپنی امانت حضرت علی کو سپرد کی، اور اللہ نے اپنی امانت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صدیق اکبر کے سپرد کی، یعنی معیت عطا فرمائی ان کے اور شرف نصیب فرمایا ان کو۔ ہجرت کی رات ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور معراج کی اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ وہاں بھی آپ کی تسکین کے لیے صدیق شان کا ہے اور اس صورت کا ایک فرشتہ ہے، اور دنیا سے تشریف لے گئے ہیں تو آپ کے تشریف لے جانے کے بعد آپ کے قریب آرام فرمانے والے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اقبال نے بہت پتے کی بات کہی، بہت پتے کی بات کہی۔ ایک موقع پہ جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر کا ایک معاملہ پیش آیا، سرکار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چاہا کہ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کیا جائے، حضرت عمر چاہتے تھے کہ آج میں بازی لے جاؤں، آج سبقت لے جاؤں گا میں عمر پر، گھر گئے اور آدھا سامان لیا، سارا آدھا دربار رسالت میں لا کے قدموں میں ڈال دیا، اور خوش تھے اور سمجھ رہے تھے کہ آج ابوبکر سے بازی لے جاؤں۔ مگر ابوبکر شان کے تھے، لکھا ہے تاریخوں میں کہ مدینے کے مضافات میں گھر تھا، اس میں بیوا رہتی تھی اور انتہائی بے قص و بے بس، حضرت عمر کا ادھر گزر ہوا، انہوں نے دیکھا کہ اس کے لیے کوئی سہارا نہیں ہے، اس کا کوئی خادم نہیں ہے، سوچا کہ کل میں ایسے وقت پہنچوں گا صبح جب مجھے کوئی جان نہ سکے گا اور یہ بھی جان نہ سکے گی، میں پانی بھر دوں گا، جھاڑو دے دوں گا، ضرورتیں مہیا کر دوں گا۔ صبح پہنچے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح صادق کے وقت، جا کے دیکھتے ہیں کہ ایک بوڑھا اندر سے نکل رہا، ایک انسان نکلا اور چہرے پہ نقاب ہے، بڑا تعجب ہوا ان کو، انہوں نے روکا اور قوت سے ان کے چہرے کا نقاب ہٹایا، دیکھتے یہ ہیں کہ وہ کون ہے، وہ رفیق غار جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ۔ حضرت عمر کے پہنچنے سے پہلے اس بڑھیا کے گھر میں صفائی کی، اور ان کے پہنچنے سے پہلے پانی بھرا، اور ان کے پہنچنے سے پہلے تسلی دی۔ حضرت عمر فرماتے تھے ابوبکر سے بازی لے جانا دشوار، چنانچہ اس موقع پر بھی یہی ہوا کہ حضرت عمر آدھا مال لے آئے، اس کے بعد صدیق اکبر سب کچھ اچھا سا لے آئے، پوچھا گھر کے لیے کیا ہے، فرمایا خدا اور اس کے رسول کو چھوڑا۔ اقبال نے بہت پتے کی بات کہی، اقبال کہتے ہیں پروانے کو شمع ہے، بلبل کو پھول بس، پروانے کو شمع ہے، بلبل کو پھول بس، یعنی پروانے کے لیے شمع کافی ہے، بلبل کے لیے پھول کافی ہے، پروانے کو شمع ہے، بلبل کو پھول بس، اور صدیق کے لیے خدا کا رسول بس۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر کیا رہ جاتا ہے مسئلہ، تو خیر یہ ضمنی بات تھی، میں یہ ذکر کر رہا تھا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ساتھ ہر موقع پہ ساتھ دینے والے جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان بڑی عجیب و غریب تھی۔ ضمن بات ہے، جو بات اس پہ چل رہی تھی کہ اگر انسان کو حق تعالی شان ہو اختیارات دے دیتے تو اس کا استقبال کے ساتھ کچھ عجیب و غریب حال ہوتا، یہ متکبر بن جاتا، یہ فرعون بن جاتا۔ اسی لیے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے ارشاد سنانا چاہ رہا تھا کہ کسی شخص نے کچھ بڑائی ظاہر کی، فرمایا انسان کے لیے بڑائی کا حق نہیں ہے کہ وہ اپنی بڑائی شان دیتا ہے، اس انسان کو بڑائی کا کیا حق ہے جو اپنے ہاتھوں سے روزانہ اپنی شرمگاہ اور اپنی نجاست کو دھوتا ہو۔
اپنی شرمگاہ پہ ہاتھ لگاتا ہو، اپنی نجاست و غلاظت کو دھوتا ہو، ایسے انسان کے لیے فخر کا کوئی موقع نہیں ہے. اور انسان فخر کرے بھی کیا؟ اگر فخر کرتا ہے تو یہ فخر کرنے والا بغیر فا کے فخر ہے. فخر سے فا ہٹ جائے تو خر ہو جاتا ہے، اور خر کہتے ہیں کس کو؟ گدے کو کہتے ہیں. ایک سال میں بڑی پتھری کی بات کہی، کہنے لگے عرب میں گدا نہیں ہوتا، عرب کا گدا حمار ہوتا ہے. عرب میں حمار ہوتا ہے اور مقامات پر گدا ہوتا ہے. حمار عربی تو گدے کو کہتے ہیں، تعبیر ہے. تو خیر میں ذکر کر رہا تھا کہ انسان کے سامنے دونوں پہلو ہیں، خیر و شر کی دونوں استعداد عطا فرمائیے اور دونوں راہیں کھول دی. وہدینا النجدین، دونوں راستے انسان کے سامنے کھول دی. اور پھر اس کے بعد دعوت کے دو نظام اس عالم میں رکھے ہیں، ظاہر کے اعتبار سے بھی، اور دو نظام رکھے ہیں باطن کے اعتبار. دو نظام باطن کے اعتبار سے دعوت کے خیر و شر کے رکھے ہیں، اس لیے کہ خیر و شر عالم میں رکھا ہے اور خیر و شر کی استعداد بھی رکھی ہے، اور خیر و شر کے دو دعوت کے نظام ہیں. دہنی جانب فرشتہ ہے جو ہمیشہ خیر کی تلقین کرتا رہتا ہے، بائیں جانب شیطان ہے جو ہمیشہ شر کی دعوت دیتا رہتا ہے. خیر و شر کی اس کشمکش میں انسان ہے. یہ اندر دو نظام ہیں دعوتوں کے، خیر بھی اور شر بھی. اندر فرشتہ ہے جو دعوت دیتا ہے، روح کے ادراکات ہوتے ہیں، اور بائیں جانب شیطان ہے جو وسوسہ اندازی کرتا ہے. اور باہر بھی دعوت کے دو نظام ہیں. انبیاء علیہم السلام اور ان کے سارے صحیح نائبین وہ خیر کی دعوت دیتے ہیں، وہ خیر کی طرف بلاتے ہیں. اور ابلیس اور دجال، ان تمام کی ذریت، ان تمام کے چیلے، اور ان تمام کے جتنے شاگرد رشید ہیں اور جتنے لائن پہ چلنے والے، ایسے سارے کے سارے فرق ضالہ، ایسے سارے کے سارے منکر خدا انسان، اور ایسے سارے کے سارے ساری کے سارے ایسے مخلوق، وہ شر کی طرف انسانوں کو بلاتے ہیں، وہ شر کی دعوت دے رہی ہے. تو خیر کی ایک دعوت اندر ہے اور خیر کی ایک دعوت باہر. شر کی ایک دعوت اندر، شر کی ایک دعوت باہر ہے، اور شر کی ایک دعوت خیر کی ایک دعوت باہر. خیر و شر کی دو دعوتیں باہر، خیر بھی باہر شر بھی باہر، اور اندر بھی خیر و شر کا نظام اللہ نے چلا رکھا. اب دیکھنا یہ کہ اس خیر و شر کے نظام میں انسانیت کی لڑائی ریسلنگ، اور وہ کیسے، اس کو آپ ایک خاص طریقے سے سمجھیں. قصہ یہ ہوا کہ ہم سب کے ابا جان حضرت آدم علیہ السلام کی جب تخلیق ہوئی ہے، اللہ نے فرشتوں سے سجدہ کروایا. تو آپ ایسے سمجھ لیں جیسے بادشاہ، اور وہ کسی وزارت کے عظیم پوسٹ پر کسی آدمی کو رکھنا چاہتا ہو، اور اپنی ساری مملکت میں اور ساری کنٹری اور قلمرو میں اس اعلان کو عام کرے، ایجنڈا پھیلا دے، ایک مستقل سرکولر پھیلا دے، اور اس میں بتایا کہ ہم نے فلاں کو وزیر اعظم بنایا ہے، تم تمام ان کی حیثیت کو تسلیم کرو. اور ظاہر ہے کہ ہوتا یہ کہ جو حکام بالا دست ہیں اور بڑے درجے کے لوگ ہیں اور بڑے حیثیت اور بڑی بڑی شان کے جو لوگ ہیں، ان تمام سے پہلے تسلیم کروا لیا جاتا ہے، چماروں سے اور موچیوں سے، بنگیوں سے، نیچ اقوام سے، اوپر اقوام سے، ان لوگوں سے اس کی تسلیم کروانے کا سوال نہیں. نہ آدھے واسی تھے، نہ پورے واسی تھے، کسی سے سوال نہیں کہ ان سے تسلیم کروایا جائے. اسی حیثیت انسانوں سے تسلیم کروایا جاتا، ان سے منوایا جاتا. انہوں نے مان لیا کہ سارے کے سارے تسلیم کرتے ہیں. حضرت آدم کی تخلیق ہوئی اور کائنات کے سب سے مکرم مخلوق ملائکہ تھے، اللہ نے ان سے تسلیم کروایا. ان کی حیثیت کو مانو، ان کے مقام کو مانو، ان کے درجے کو مانو. اس سے معلوم ہوا کہ اگر فرشتوں کی سطح میں رہنے والی کوئی شخصیت ہو یا کوئی ذات ہو، وہ فرشتوں کے لیول میں ہو، وہ فرشتوں کی سطح میں ہو، وہ فرشتوں کی حیثیت میں ہو، وہ بھی اگر انسانیت کے قدروں کو تسلیم نہیں کرتی تو اپنے مقام سے گرا دی جائے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کا مقام کیا ہے. اور اس کو آپ بالکل ایسے سمجھ لیں جیسے مثلا میں یہاں بیٹھا ہوں اور سامنے لکڑی پر کوئی آئینہ لگا دیا جائے، یا سامنے سامنے والا جو دروازہ ادھر کا حصہ ہے اس پر کوئی آئینہ ہو. اور ظاہر بات ہے کہ ادھر کی جو آڑ کی چیزیں ہیں، جو اوٹ کی چیزیں ہیں جن سے میرے درمیان پارٹیشن حجاب ہے، اس آئینے کے تھرو اور اس کے واسطے ہم اسے دیکھ سکیں، اس گلاس کے تھرو ہم اسے دیکھ سکیں. براہ راست اور ڈائریکٹ ہم اسے نہیں دیکھ سکتے ہیں، اس آئینے کے تھرو ادھر کی چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے. جیسے آپ نے شاپنگ سینٹر میں دیکھا ہوگا دکانوں میں کہ بہت سی چیزیں آڑ میں ہوتی ہیں، مگر وہ کانچ کے ذریعے سے معلوم کر لیتے ہیں، ایکس رے لگے ہوئے ہیں، کانچ لگے ہوئے ہیں، تاکہ پتہ چل جائے کہ کون جو ہے اس نے نیت کا مالک ہے اور کون کسی اور ارادے سے آیا ہے. بابل کی تاریخ میں لکھا ہے، اور عجیب و غریب ایجادات تھی ان کی، کہ محل سرا پر ایک گھنٹی تھی کہ خاص شان کی، کہ اس ملک کی جو کورٹ اور فصیل تھی، اس فصیل میں اور اس کے بارڈر کے اندر کوئی شخص چوری کے ارادے سے داخل ہوتا تو بجنا شروع ہوتا. تو باب اس کو کیا کہیں گے، سائن تو کہیں گے کہ منتر کہیں گے. عجیب عجیب چیزیں تھیں،
حیرت انگیز چیزیں ہیں. مجھے خیر اس میں جانا نہیں ہے, تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اس کے تھرو اور توسط اور واسطے سے آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک اسی طریقے سے ملائکہ کے بس کی بات نہیں تھی, اور ملائکہ میں اتنی استعداد و طاقت نہیں تھی, اتنا پاور, اتنی قوت نہیں تھی کہ وہ ان تجلیات ربانی کا مشاہدہ کریں. براہ راست ان کے بس کی بات نہیں تھی. جب آدم کے آئینے میں وہ تجلیات چمکی ہیں تو ملائکہ لطف اندوز ہوئے ہیں اور جھک گئے اور عظمت تسلیم کی ہے. اس لیے بعض عارفین فرماتے ہیں کہ سجدہ آدم کو نہیں تھا, ان تجلیات کو سجدہ تھا. صورت صرف یہی ہے کہ وہ آئینہ ہے, جیسے ہم بیت اللہ کو سجدہ نہیں کرتے ہیں, وہاں ایک تجلی حقیقت سجدہ ہمارا خدا کی طرف. مصلی للہ تعالی, مصلی للکعبۃ شریفہ نہیں ہے. متوجہ للکعبۃ شریفہ ضرور ہے, باقی یہ کہ کعبے کو ہم سجدہ نہیں کرتے, پتھر کو ہم سجدہ نہیں کرتے. وہ تجلی راہ ربانی ہے, ہم حق تعالیٰ کو سجدہ کرتے رخ و درے. یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے بیچ میں ایک نور کا ستون ہو اور مختلف نور کی جو ہے لائٹیں لگا دی جائے. ایسی صورت میں تمام لائٹوں کا رخ اگر ایک طرف ہوگا, رخ ایک جانب ہوگا, تو اس صورت میں وہ لائٹیں جو کمزور ہیں اور جو مدھم قسم کی ہیں اور بہت ہلکی قسم کی ہیں, ان کی کمزوری کی تلافی ہوگی وہ پتہ نہیں چلے گا. تو بیت اللہ ساری زمین کے بیچ میں رکھا ہے, اور دنیا کے سارے مسلی ٹیوب لائٹ کی طرح آپ سمجھ لیں, صلاۃ نور, اور سب کے سب جب متوجہ ہوں گے بیت اللہ کی طرف, ان کی نماز کے انوار میں جن کی ڈھیلی نمازیں ہوگی اور جن کی کمزور نمازیں ہوگی اور جن کی نمازوں کا نور کم ہوگا, خدا ان کی کمزوری کو کی بھی تلافی کر دیں گے, اور جب قبول ہوگی تو خدا سب کے قبول فرمائیں گے. سب کے متوجہ کرنے میں ایک سر و ایک راز. یہ بھی مسجد کا افتتاح تھا بریزبن نے, وہاں میں نے اس قسم کی چیزیں ذکر کی. بعض علماء نے اس کو بہت سراہا, اس میں کوئی شبہ نہیں کہ بڑے حضرات کی لکھی ہوئی چیزیں. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے ابلیس میں حسد پیدا ہو, جلن, اور یہ جلن انسانوں کو ورثے میں ہی ملی ہے. کچھ جہاں کسی مسلمان یا کسی انسان کو نعمت ملی اور دوسروں کا دکھا پیٹ ہونے لگی جلن. حسد عجیب بلا, عجیب بلا. حدیث میں ہے کل تو ذی نعمت محدود, ہر وہ آدمی جس کو خدا نے نعمت سے نوازا ہو اس پر حسد کیا جائے. فرق اتنا ہے کہ کسی کا حسد کھلا ہوا اور کسی کا حسد جو ہے بالکل ڈھپا ہوا ہوتا ہے, باقی ہوتا ہے ضرور. تو غرض یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے دور کے درجے میں ابلیس سبب, حضرت آدم علیہ السلام کا وجود سبب بنا ہے کہ ابلیس جو ہے وہاں سے مردود ہو جائے. اصل سبب تو اس کی اپنی نافرمانی, اصل بنیاد اس کی اپنی نافرمانی. اگر حضرت آدم نہ ہوتے تو حکم نہ ہوتا اور انکار نہ ہوتا اور نکلنے کا سوال ہے. ابلیس کے دل میں عداوت بیٹھ گئی تھی, ہاں یہ ہے اور ان کی ذریت یہ میرے دشمن, بالکل ان کے آف آدم بالکل ان سے انتہائی مخالف, بالکل دشمن. مگر آدم علیہ السلام بھولے بھالے, سیدھے سادے. دیکھو ایک ہی بھولا ہونا اور ایک ہی بیوقوف ہونا. ہم بھی علیہ السلام بیوقوف نہیں ہوئے ہیں. ہم لوگوں کو بڑا دھوکہ ہو جاتا ہے, ہم لوگ بیوقوف کو بھی جو ہے تعریف کے مد میں لے لیتے ہیں. چنانچہ لفظ اللہ والے کی توہین کرتے ہیں. کیسے؟ میں نے گجرات میں سنا ہے لوگ کہتے ہیں وہ اللہ والا مانا کئی پڑھے لی نہیں, اس کی شادی بھی نہیں, بیوی کی, بچوں کی, دوستوں کی, احباب کی, کرتے کی, پاجامے کی, ایک پائتا جا رہا ہے بشیر میں آسٹریلیا میں, دوسرا امریکہ میں, کچھ پڑھی نہ ہو وہ اللہ والا مانا. یہ لفظ اللہ والے کی توہین ہے. ہم بھی آج السلام سے بڑھ کر کوئی اللہ والا نہیں, ساری امت کی ان کو پڑھی رہتی, ساری امت کی فکر میں بے قرار رہتے ہیں. یہ کوئی معیار نہیں ہے کہ انسان معروف اور محبوط الحواس ہو جائے. صحیح سچے تصور سلوک کو بدنام کرنے والے وہی لوگ ہیں جنہوں نے اس کی حقیقت کو نہ سمجھ کر اپنے طور پر اس کا ایک حلوہ قائم کر لیا. ورنہ اتباع شریعت کامل انسانیت کی مناسب تقاضے جو ہیں ان تمام تقاضوں کو مناسب انداز سے انجام دینا یہ منشاء شرعی ہے. یہ نہیں ہے کہ آدمی بس جو ہے محبوط الحواس ہو جائے اور کسی چیز سے بڑی نہیں سمجھ جائے, آدمی بہت پہنچا ہوا ہے. ہمارے دن فرمایا کرتے تھے مولانا شاہ مفتی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر کوئی دھوپ میں ننگا کھڑا ہو تو لوگ سمجھتے ہیں بہت پہنچا ہوا ہے, بہت پہنچا ہوا. جیسے ایک جگہ ایسا اتفاق ہوا کہ ایک آدمی تھا بڑا حسین و جمیل, خوبصورت, اونچا پورا, اور آتا جاتا کچھ نہیں تھا اس کو, الف کا نام بھالا بھی معلوم نہیں. دو چار آدمی مل گئے چالاک قسم کے, انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ کو کچھ آتا نہیں اور ہمیں آتا ہے, تو ایسا کیا جائے کہ ہمارا علم ہو اور آپ کی باڈی, صورت, شکل, حیات جو ہے اس سے فائدہ اٹھایا جائے. تو آپ کی داڑھی, بدن ماشاء اللہ ہے, آپ ایسا کریں ہم آپ کو پیر بناتے ہیں, اور ہم یہ کہیں گے بابا بہت پہنچے ہوئے, کچھ بات نہیں کرتے, ان کے اشاروں کو ہم سمجھتے ہیں, بس جو ہم کروائیں آپ وہی کیجیے, اس کے علاوہ آپ کا کوئی کام نہیں, اور اس کے بعد پھر مرغی اڑاتے رہیں گے, ہلے مانڈو پہ ہاتھ صاف کرتے رہیں گے. ایک جگہ پہنچے
لوگوں نے کہا کہ یہ کون کہا, بس پوچھو مت, بدن ان کا یہاں رہتے ہیں اور سجنی بڑی اونچی حیثیت ہے ان کی. اور اس کے بعد ان کی تکریم ہوئی, توقیر ہوئی. ایک مرتبہ مجلس میں بیٹھے تھے, ان کو آ گیا پیشاب. اب وہ پیشاب آیا تو صحیح طریقے سے بولنا بھی نہیں آتا تھا کہ مجھے پیشاب کرنا ہے, تو بھائی حاجت ہے آپ فرماتے موتو, یعنی مجھے موتنا ہے پیشاب. وہ لوگ کچھ بات میں رہے, تھوڑی دیر میں اتنا تقاضا ہوا کہ وہیں انہوں نے ارشاد فرما دیا. یہ بزرگ ہیں, یہ پہنچے ہوئے ہیں, یہ بڑی ہستی ہے. اب موتو جو ہے تو انہوں نے کہا کہ حضرت, ان لوگوں سے کہا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے حضرت کا کیا مقام. حضرت یہ کہنا چاہتے تھے دنیا فانی پر اور دنیا ناقص پر اور دنیا دنی پر اور دنیا رذیل پر پیشاب کر دو اور موت دو اس پر. قول سے سمجھایا اور دیکھا کہ تم لوگ نہیں سمجھ سکتے, عمل سے بتایا کہ اس طرح دنیا پر پیشاب کرو. یہ ہے حضرت کا منشا. تب ان کے سمجھ میں آیا کہ یہ ان کا مقام ہے, یہ ان کی حیثیت. دنیا دنی پہ پیشاب کیا ہو. میں ذکر کر رہا تھا کہ آل فال بکنا اور بخبوت الحواس ہو جانا یہ پہنچے ہوئے ہونے کی علامت نہیں. ہاں ایک بحث ہے کہ جذب کی حالت میں حواس کمزور ہو جائیں, وہ بھی مجذوب بحث ناطق سمجھا جاتا ہے. فن کا مسئلہ اس کے چھیڑنے کا نہیں وقت ہے نا, اسے آپ سمجھیں گے. باقی یہ کہ ہر وہ آدمی جو ننگا کھڑا ہو یا مخبوط الحواس ہو آپ سمجھیں گے یہ پہنچا ہوا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ ایک آدمی نے مجھ سے پوچھا کہ یہ فلاں آدمی لیٹا ہوا ہے پہنچا ہوا ہے یا نہیں پہنچا ہوا ہے. حضرت نے فرمایا جب میرا کہنا تمہارے نزدیک حجت ہے کہ میں کہہ دوں پہنچا ہوا ہے تو یہ پہنچا ہوا سمجھا جائے گا, اور میں کہہ دوں کہ پہنچا ہوا نہیں ہے تو یہ پہنچا ہوا نہیں سمجھا جائے گا. تو تم مجھے ہی تسلیم کر لو کہ میرا قول حجت ہے تمہارے نزدیک. جب میری بات کو تم میٹر معیار سمجھ رہے ہو, میزان سمجھ رہے ہو, تو یہ ضمنی بات تھی. بات اصل یہ چل رہی تھی کہ ابلیس کے دل میں عداوت بیٹھ گئی, ابلیس کے دل میں قسم کا حسد, ان کی وجہ سے سب کچھ ہوا. حالانکہ اس کے حکم نہ ماننے کی وجہ سے ہوا, اس نے حکم نہیں مانا, اس کے نتیجے میں بات پیش آئی. مگر آدم علیہ السلام خالی تھا دل میں, جنت میں پہنچے, پھر ایک واقعہ پیش آیا جس کی تفصیلات آپ سنتے رہے. اب جو جنت سے نکلے تو جس درخت کے کھانے سے منع کیا تھا, بلکہ قریب جانے سے منع کیا تھا, وہ اصل سبب بنا. مگر ایک درجے میں جو دور کا درجہ ہے, ابلیس بھی اثر انداز ہوا, ماں ہوا پہ اثر انداز ہوا. امام راضی نے لکھا کہ اگر دنیا میں بھیج دیا گیا تھا تو قوت مثمرزم ہوتی ہے, جیسے متخیلہ, کہ ایک انسان اپنے تخیل سے اثر انداز ہوتا ہے, مستقر فن ہے. اور شیطان کو قدرت نے قوت دی ہے, تو اگر وہ دنیا میں آ چکا تھا تو اس اعتبار سے مستقر نہیں. بہرحال یہ کہ ہوا کہ حضرت ماں ہوا نے دانے توڑے اور دو اپنے لیے رکھے, ایک حضرت آدم کے. دانے کو توڑا تو اس سے دودھ نکلا, گویا اس درخت کا خون کیا. اس کی سزا میں حافظ عینی نے لکھا ہے کہ ہمیشہ عورتوں کو حیض آتا ہے, اس کی حکومت. اور دو دانے اپنے لیے رکھے ڈبل, اور ایک حضرت آدم کے لیے. اس کی سزا یہ ہوئی کہ وراثت میں حصہ مرد کو دگنا اور عورت کے لیے گھر متعین, کہ مرد کے لیے دوہرا, عورت کے لیے ایک حصہ وراثت. اس کو بالکل لپیٹ کے رکھ دیا گیا ہے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا وراثت. تو غرض یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کا دل خالی تھا, صاف تھا ابلیس کی طرف سے. اب یہ واقعہ ہوا تو اس میں بھی عداوت. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب دونوں طرف سے جذبات عداوت ہیں, اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اگر تقابل کا جذبہ قوی ہو دونوں طرف سے, اسی کشتی میں مزہ ہے. ہمارے دھلیا میں کشتی ہوتی ہے, بعد میں پہلوان مل کے لڑتے ہیں. آپس میں بات کر لی تو کہا کہ بھائی تمہاری کنڈیشن کی ہم نہیں ہیں, مگر یہ کہ بہرحال ہم لڑ رہے ہیں, اس لیے آپ ہار جائیں تو ہم آپ کو اس میں جیتنا دیں گے. ہم ہار گئے تو مل کر لڑ, اس نے مزہ نہیں آیا. دونوں طرف جذبات ہو عداوت کے, تب لڑائی میں مزہ ہے. جیسے شاعر کہتا ہے کہ الفت میں تب مزہ ہے کہ وہ بھی ہو درد مند, اور دونوں طرف ہو آگ برابر لگی ہوئی. اس طرح الفت میں مزہ اس وقت ہوتا ہے کہ دونوں طرف آگ ہو عشق کی, عداوت اور لڑائی کہ آگ دونوں طرف بھڑک رہی ہے, تبھی تقابل ٹھیک ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس ریسلنگ کے لیے حضرت آدم اور ان کی ذریت کو, اور ابلیس اس کی ذریت کو دنیا کی طرف بھیجا. دنیا کی گراؤنڈ پر یہ کشتی لگائی گئی. دنیا کا جو ہے یہ دنیا کا میدان اور دنیا کا گراؤنڈ اسٹیڈیم سمجھ لیں آپ, کہ جس میں آدمی ذریت اور ابلیسی ذریت کا تقابل ہمیشہ کے لیے رکھا گیا ہے. اور آج بھی یہ کشتی بڑی دھوم دھام سے ہو رہی.
ایک طبقہ وہ ہے جو سر کا داعی بن کر ابلیس کا چیلا بن کر اور ابلیس کی ذریت میں شریک ہو کر دنیا کو درس دے رہا ہے اس بات کا کہ باطن کی طرف آؤ، خواہشات کی طرف آؤ، ہوٹلوں سے خطوط جاتے ہیں اور اس میں ایسی ایسی چیزیں لکھی جاتی ہیں کہ فلاں قسم کی بدکاری ہمارے یہاں اور فلاں قسم کی شیطانیت ہمارے یہاں اور فلاں قسم کی ڈینس کی مجلس ہمارے یہاں اور ہمارے یہاں اس قسم کے قلب ہیں اور اس قسم کے جو ہے قلب ہیں، قلب کیا قلب ہے جس کو عربی میں قلب کتے کو کہتے ہیں، اس قسم کے گویا قلب ہیں اور اس قسم کا یہ ہے اور اس کا قلب ہے اور اس قسم کی فلاں چیزیں، ہزاروں قسم کی شکلیں کبھی ٹی وی سے اور کبھی پمفلٹ سے اور کبھی کسی اور ذریعے سے ایک جال پھیلا ہوا ہے ساری کائنات میں شر کی دعوت، وہ اس پر محنت کر رہے ہیں اور کچھ اللہ کے مخلص بندے، کچھ اللہ کے صالح بندے جن کے سامنے اس مادے سے زیادہ روحانیت ہے اور دنیا سے زیادہ آخرت ہے اور فنائی سے زیادہ بقائیت ہے اور مشاہدے سے زیادہ غیب ہے اور مخلوق سے زیادہ خالص پر نظر ہے، ایسے انسان www.attableek.com The Reviver of Iman آدم کی ذریت کو خدا اسی مقام پہ پہنچائیں گے جس مقام پر ان کے والد کو بسایا گیا تھا اور ان کی والدہ کو بسایا گیا تھا، اور اگر اس کشتی میں انسانیت ناکام ہوئی تو پھر شیطان جس جہنم میں جائے گا اور جس جیل خانے میں جائے گا، شکست کے نتیجے میں انعام ملنے کے بعد بجائے رسوائی ہوگی اور اوپر جانے کے بجائے پستی ہوگی اور کامیابی کے بجائے ناکامی ہوگی اور ہنسنے کے بجائے رونا ہوگا اور خوش ہونے کے بجائے پشیمانی اور پریشانی ہوگی اور جہنم کی طرف ان تمام انسانوں کو رخ کر دیا جائے گا۔ اس وقت ہمارے سامنے اس گراؤنڈ پر دنیا کے اور اس میدان میں دونوں قسم کی چیزیں جو اپنے طور پہ محنت کر رہی ہیں، اپنے طور پہ کوششیں کر رہی ہیں، باطن پوری طاقتوں کے ساتھ جو ہے دنیا کو چاہتا ہے کہ اپنے زور میں اور اپنے فیور میں اور اپنے جال لپیٹ میں لے لے۔ اسی لیے کہنے والوں نے کہا ہے، یورپ کے فلاسفہ نے کہا ہے، مغربی کلچر کی دعوت کا یہ تقاضا وہ کہتے ہیں کہ اگر اپنے مشن کو اور تحریک کو عام کرنے کے لیے جھوٹ بولنا پڑے اور اتنا جھوٹ بولنا پڑے کہ جس میں تمہیں خود شک ہو جائے تو جھوٹ یہ سچ ہے، اس درجے اگر تمہیں جھوٹ بولنے کی نوبت آئے تب بھی اپنی دعوت کو عام کرنے کے لیے اور اپنے مشن کو عام کرنے کے لیے جھوٹ بولو۔ اگر تمہیں اپنی دعوت کو عام کرنے کے لیے چوہوں کی بلوں میں جانا پڑے، سمندروں میں اندر اترنا پڑے، غاروں میں گھسنا پڑے، پہاڑوں کو کھنگالنا، پہاڑوں پہ چڑھنا پڑے اور بیابانوں کو کھنگالنا پڑے اور فضاؤں میں اڑنا پڑے، تم جو چاہو کرو۔ اگر باطن یہ کہہ رہا ہے تو وہ انسان کہ جن کے سامنے اس پیغمبر کی دعوت ہے کہ جس پیغمبر سے ان کے صحابہ نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول ہم وہ نہیں ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے بنی اسرائیل نے کہا تھا کہ اذا انت ربک فقاتل ان ہؤلاء قاعدون، کہ آپ جائیے اور آپ کا رب اور جا کے قتال کیجیے جو ہے امالکہ کے ساتھ، ہم اسی مقام پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم وہ نہیں ہیں۔ بلکہ صحابہ نے حضور سے فرمایا تھا کہ اگر آپ حکم دیں تو ہم زمینوں کو ناپ لیں، آپ حکم دیں تو ہم پہاڑوں پہ چڑھ جائیں، آپ حکم دیں تو ہم سمندروں کو کھنگال ڈالیں۔ ہم اس دعوت کے عام کرنے کے لیے اور اس حقیقت کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے اسی قوت کے ساتھ اٹھے جس قوت کے ساتھ باطل اٹھ رہا ہے اور جس قوت کے ساتھ اور جن قیادیوں کے ساتھ باطل اپنی چیزوں کو پیش کر رہا ہے۔ اسلام اور یہ حقانیت، اس کے لیے کسی ایک پیج کی ضرورت نہیں، کسی سویٹ کوٹنگ کی ضرورت نہیں ہے، اس میں ذاتی طور پر حلاوت ہے، اس کی کوٹنگ جو ہے وہ حلاوت کے ساتھ سویٹ کے ساتھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسلام وہ ٹھوس حقیقت اور وہ حلاوت رکھتا اپنے اندر کہ جس نے ذرا رخ کیا اس کی آنکھیں سیرہ ہو گئی، جس نے زبان پہ رکھ لیا اس کی زبان سیری ہو گئی، جس نے اپنا لیا وہ پر نور ہو گیا، وہ انتہائی خوش ہے اور شادہ فراہ ہے اور کامیابی محسوس کر رہا ہے، اور جس نے نہیں اپنایا ملم یہ ذخلم یدرے لذتی میں نشنا سے خدا تعالیٰ سے، اگر اسے نہیں چکھا ہے تو اس کا لطف نہیں پا سکتے۔ اس لیے اب آپ کہیے کہ آج کی اس باطلی طاقت کے دور میں اور اس ناکامی کے دور میں اور اس دور میں جو صرف مادیت کا دور ہے اور بربادی کا دور ہے، اوپر سے سبزدار اور اندر سے خاردار ہے، یہ وہ چمک دمک بہار ہے کہ جس کا ظاہر بہت اچھا، باطن انتہائی متعفن، انتہائی بدبودار، انتہائی گندا اور انتہائی نجس و غلیظ قسم کا ہے۔ آیا اس دعوت کو لبیک کہنا ہے یا اس دعوت پر لبیک کہنا ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور سارے نبیوں نے پیش کی اور خدا نے اس کے بارے میں یہ کہا کہ اگر تم کامیاب ہو گئے پھر اسی مقام پہ پہنچنا ہے؟ بتائیے حاضرین میں سے کون ہے جو اس کام کے لیے کھڑا ہوتا ہے؟ اور آج کی باطلی طاقتوں کے مقابلے کے لیے خدا واحد کا یقین اور خدا واحد کا اذعان اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے زندگیوں کی کامیابی اور زندگیوں کا بننا اور زندگیوں کا درست ہونا اور آخرت کا بننا اور ہمیشہ کی کامیابی، ان حقیقتوں کو سمجھانے کے لیے اور اپنے طور پر اسے اندر اتارنے کے لیے، اس سے کہ انسان جو بات دوسرے کے سامنے رکھتا ہے خود بھی اس کا ضمیر اگر عامل نہیں ہے تو اس کا ضمیر ملامت کرے گا اور شرمندہ ہوگا اور عمل پہ آئے گا۔ لہٰذا اپنی اصلاح کے جذبے سے اور بنی کی اصلاح کے جذبے سے اور حق کو عام کرنے کے ذریعے سے اور پوری انسانیت کو فلاح کی حقیقی بات پر لانے کے لیے کون ہے جو اپنا نام لکھواتا ہے؟ نو بھائی جلدی سے
اللهم توفنا مسلمين وانصرنا بالصالحين وغير خزانا ولا تخزنا ولا تخزنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وارحمنا انك انت السميع الرحيم سبحانك سلام على المرسلين والحمد لله